अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल व्यूअर। कैसे उम्मीद करता हूँ आप सारे खैरियत से हूँ। तो गाइस आज जो मैं आप लोगों के लिए वीडियो लेके आया हूँ, जो आप लोगों के साथ वीडियो शेयर करने वाला हूँ, वो बहुत ही इमोशनल एक वीडियो है। तो पीटीआई के रहनुमा हैं शहरयार अफरीदी साहब। तो 9 मई के बाद वो काफ़ी अर्सा जेल रहे, तो उसने अपनी सारी जो उस पर बीती तो उसने इस वीडियो में बयान किया है। तो मुझे तो रोंगटे खड़े हो गए सुन के। बाकी चलते हैं, पहले ये वीडियो देखते हैं और इसके बाद इस पे करते हैं डिस्कस। तो जो भाई चैनल पे नए हैं तो प्लीज जाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। आज आपको बताऊं, मैं सीईओ था, मल्टीनेशनल जर्मनी में था, एक आसाइश वाली जिंदगी गुजारता था। मेरे घर से 3 जनाजे निकले कि तुम्हारा भाई शहीद कर दिया गया। मेरे वालिद और वालदा का जनाजा निकला, 3 जनाजे निकले, मेरा कोई पूछने वाला नहीं। थाने में आपकी तजलील, चेक पोस्ट पे आपकी तजलील, हर जगह आपको रुसवाई का सामना करना पड़ता है। जो मेरी चादर और चारदीवारी की रुसवाई का सबब बने, जो मेरी बेटियों की बेइज्जती का सबब बने, जो मुझे कहे कि तुम्हारी बेटी की उम्र इतनी है, मैं तुम्हें उठा दूंगा। काफिर मुझे नहीं कहता, मुझे अपने कहते हैं कि तुम्हारी माँ बहन बेटी की, तुम्हारी माँ बहन बेटी नहीं है, बेटियां सिसक रही हैं, बुजुर्ग जवान सर नीचे करके परेशान है। क्या आपकी गैरत आपको नहीं बताती कि मैंने अपनी आवाज बनना है पर अमन तरीके से, अपने सूबे के लिए अपना हक, अपने अवाम की गैरत के लिए अपना हक, और वो दुश्मन का जो एजेंडा, जो फौज और अवाम को लड़ाना चाहते हैं, हम लानत बेचते हैं। जिस तरह मेरा लीडर एनआरओ पे लानत बेचता है, हम उस सोच पे लानत बेचते थे। बैठ गया सर पकड़ के कि वो वाली जिंदगी या वापस आऊं। बीवी से बात की, बीवी ने कहा, उस वक्त मेरी 2 बेटियां थी, बीवी ने कहा कि पे बैक टाइम है, वापस जाना है। तो बलोचिस्तान के लीगल फ्रेटर्निटी, तमाम स्टेक होल्डर्स, किसी से गिला मत करो, एवरीथिंग स्टार्ट एंड एंड्स एट यू। हर चीज आपसे शुरू हो के आप पे खत्म होती है। इब्लीस है, हम तमाम इंसानियत, तमाम कौमों की इज्जत करते हैं, लेकिन जो मेरी माँ की रुसवाई का सबब बने, जो मेरी चादर और चारदीवारी की रुसवाई का सबब बने, जो मेरी बेटियों की बेइज्जती का सबब बने, जो मुझे कहे कि तुम्हारी बेटी की उम्र इतनी है, मैं तुम्हें उठा दूंगा। काफिर मुझे नहीं कहता, मुझे अपने कहते हैं कि तुम्हारी माँ बहन बेटी की, तुम्हारी माँ बहन बेटी। हम सब माँ बहन बेटियों वाले हैं। कब तक? मैं रात सोया नहीं हूं। हर रात 1 बजे से 3 बजे तक मेरी बेटियां मेरे साथ चिपकी होती हैं। जाओ उन घरों में जहां पे बेवाएं हैं, यतीम बच्चियां हैं, जिनके घर में मर्द नहीं, रोजाना वो मरती, रोजाना जीती हैं। इंसान गिद्धों की तरह, जानवरों की तरह उनको नोचने के लिए चले हुए। और हम किन चक्रों में हैं? इनको क्या जरूरत है? इनके अपनी बीवी बच्चे नहीं है? सियाचिन में मेरे फौज के जवान के बीवी बच्चे नहीं है, मां है। मैं फ्रीडम फाइटर का बेटा हूं। 9 साल पार्लियामेंटेरियन काउंटर नैरेटिव ऑफ एक्सट्रीमिज्म, दुनिया की टॉप नॉच यूनिवर्सिटीज पाकिस्तान में पाकिस्तानियत का मुकदमा लड़ता था। मुझे तो मार दिया गया है, मुझे तो अभी कौमी असेंबली में तकरीर करने नहीं दिया गया। शेम। मैं अपनी बीवी के साथ निकाह मेरे कमरे में घुस गए। मेरे साथ जो हुआ है, अल्लाह दुश्मन के साथ भी ना करे। ये बेबुज़दिली के आंसू नहीं है, इस धरती के लिए खून के आंसू। क्यों? शहरयार को तब पता चला ना कि जब उसका भाई शहीद हुआ, माँ बाप चले गए, जब उसके घर में ये सब कुछ हुआ, तब हुआ ना। इस चीज का इंतजार कर रहा हो कि तुम्हारी माँ बहनों के साथ खुदा ना खास्ता इस तरह।
ہماری ایک تصویر آئی، ایک معذور بچی کو ویل چیئر سے بالوں سے گھسیٹا گیا. شیم بغیر تو میرے بھائیوں، ہم کسی سے دشمنی نہیں چاہتے. ہم رول آف لا کی بات کرتے ہیں، ہم حق اور سچ کی بات کرتے ہیں. عوام ہمیں ووٹ دے. لوگ کہتے ہیں پارلیمانی نظام حکومت، کسٹوڈین آف دا ہاؤس، پارلیمنٹ از سپریم، فلانا ڈمکانا. سب جھوٹ، سب جھوٹ. میرا لیڈر کیا سوچ رہا ہوگا؟ میں لعنت بیچتا ہوں ایسی سوچ پہ جو خان سے ملنے جائے اور کہے مجھے سینیٹر بنا دو، مجھے فلانا بنا دو، مجھے یہ بنا دو. وہ آپ کی آنے والی نسلوں کے لیے نہیں، امت کے لیے. الازہر یونیورسٹی، مدینہ یونیورسٹی، کتنے علماء کرام تھے اسلامو فوبیا کا. آج تک 99% مسلمانوں کو پتہ ہی نہیں کہ اسلامو فوبیا کیا ہے. امام الانبیاء کی ناموس کے لیے یورپ کو کنونس کرنے والا، مدینہ میں ننگے پاؤں اترنے والا، سعودی اور ایران کو گلے ملانے والا، جو دنیا کو بتائے کہ میں اپنی قوم کے مفادات کو ترجیح دوں گا، میں اپنی قوم کی بنیادوں کو کھوکھلا نہیں کروں گا، میں اپنی مٹی کا ایک ذرہ کسی اور کو استعمال نہیں کرنے دوں گا. تو میرے بھائیوں سنو، اگر ادارے کہتے ہیں کہ ہمیں چیلنج کیا جا رہا ہے، تو ایک گھر، پاکستان کا ایک گھر، پاکستان کے اس گھر کی ماں، پاکستان کے اس گھر کے باپ، پاکستان کے اس گھر کے روایات، اقدار، غیرت، ماں، بہن، بیٹی، بہو، تمام رشتے. اسی طرح پاکستان کے ایک مسجد کے، مدرسے کے عالم، مفتی، اگر ان کے فیصلے غیر کرے گا تو میری عزت اور حیات تار تار ہو جائے گی. عمران خان نے کہا یہ ملک ہمارا ہے، اس ملک کے عوام، اس ملک کے گھر، اس ملک کے مسجدیں، مدرسے، امام بارگاہیں، خانقاہیں، مائیں، بہنیں، بیٹیاں، بزرگ، روایات، اقدار کے ضامن اللہ کے بعد پاکستانی. ہم اپنے فیصلے خود کریں گے، غیر ہمارا فیصلہ نہیں کرے گا. سے پتہ کرو جو ڈیتھ سیلز میں پڑے ہوئے، جاؤ ان یتیم و ناداروں بچے اور بچیوں سے پتہ کرو جن کا کوئی نہیں، جن کے گھر میں ایک وقت کی روٹی کے لیے ماں لوگوں کے گھروں میں برتن مانجتی ہے، جوان بہن لوگوں کے گھروں میں پوچھے مارتی ہے اور غیروں کی آنکھیں اس پر لگی ہوتی ہیں. کب تک یہ ملک میرا؟ اور اب میں ایک رات اپنے گھر میں تھا، دروازے پہ دستک ہوئی، میں باہر آیا، مجھے کہا کہ جی تیرا سے اور اورکزئی ایجنسی سے آئی ڈی پیز آئے ہوئے ہیں. یہ میں فلم کی بات نہیں کر رہا ہوں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، جو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. صدر صاحب، جعفری صاحب، میں جب باہر آیا، میں کوئی الیکشن میں انٹرسٹڈ ہی نہیں تھا. میں نے اپنی ماں، بہنوں، بیٹیوں کو ننگے پاؤں، پیلے چہرے، کوئی پتہ نہیں، بھیڑ بکریوں کی طرح ان کو گاڑیوں میں اتارا اور ڈالا جا رہا تھا. میرے بلوچستان کے باسیوں، سوات کا یہ واقعہ ہے. کہا گیا اسلام آباد میں، لاہور میں، کراچی میں، بڑے شہروں میں کسی کو کیا پتا. بتایا گیا کہ تمہارے پاس اتنے گھنٹے ہیں، گھر چھوڑ کے نکلو. تقریب کار غصہ ہیں. لوگ، کسی کا باپ نہیں گھر میں، کسی کا بیٹا نہیں، کسی کا بیٹی نہیں، چل پڑے بھیڑ بکریوں کی طرح. اپنا سب کچھ، مال متاع، ڈنگر، اپنی بنیاد، اپنی غیرت، اپنی عزت، سب کو چھوڑ کے چل اندھیروں میں جا رہے ہیں. بی بی سی کا ایک نمائندہ
ایک بزرگ سے پوچھتا ہے کہ کیا کیفیت ہے؟ انہوں نے کہا جی میری کیا کیفیت ہوگی، بزرگوں کی بنیاد قبرستان کو چھوڑ آیا ہوں، ڈنگر مال مویشی اپنا مال متا گھر چھوڑ آیا ہوں، لیکن مجھے تکلیف، میرا کلیجہ پھٹ رہا ہے، میری 17-18 سال کی بیٹی جو ٹانگوں سے معذور ہے، میں معذور ہوں، میں اٹھا نہیں سکتا۔ یہ ویڈیو تھی آج کی، تو میں تو سن کے بہت ہی اداس ہو گیا یار، یہ کیا ہو رہا ہے پاکستان میں۔ تو باقی اللہ اس پاکستان پہ رحم کرے، کافی دلیر انسان ہے یار، مجھے تو میرا فیوریٹ ہے، مجھے بہت اچھا لگتا ہے جو سپیچ کرتا ہے، مجھے بہت اس کی کیونکہ ایموشنل سپیچ ہوتی ہے۔ تو باقی آپ اپنا کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، جو بھائی چینل پہ نئے ہیں تو پلیز جا کے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، فی الحال کے لیے اللہ حافظ۔